جب کبھی غیرت انسان کا سوال آتا ہے در میں آشوں کے تنہا نظر آتے ہیں حسین جب کے عاشور کے سورج پہ زوال آتا ہے جب کبھی حیرت انسان کا سوال آتا ہے جب کبھی حیرت انسان کا سوال آتا ہے جب کبھی غیرت انسان کا سوال آتا ہے جب کبھی غیرت انسان کا سوال آتا ہے جب کبھی غیرت انسان کا سوال آتا ہے دیکھو سوچ لیجئے میرے اہل سنت برادران کے لیے جو اہل سنت بھائی ہیں میرے ان کے لیے جملہ پڑھنے چلا ہوں سوال آتا ہے موت کس سوچ میں ہے لاش اکبر پہ کھڑی موت کس سوچ میں ہے لاش اکبر پہ کھڑی کیا پیغمبر کیا پیغمبر کیا پیغمبر غیرت انسان کا سوال آتا ہے جب کبھی غیرت انسان کا سوال آتا ہے جب کبھی غیرت انسان کا سوال آتا ہے میں اپنے بھائیوں کو یہ جملہ سنانا چاہ رہا ہوں شہنشاہ وفا کا بیٹا مولا عباس کا بیٹا کربلا سے شام تلک کربلا سے شام تلک کے راستے میں کیا کام کرتا رہا آپ کے عشقوں کو ہدیہ کرتا چل رہا ہوں جب کبھی غیرت ہے یہ علمدار کا بیٹا ہے یہ علمدار کا بیٹا ہے کہ پانی سجاد کے زنجیروں پہ ڈالا آتا ہے یہ علمدار کہتا ہے کہ پانی جو ملے یہ علمدار کہتا ہے کہ پانی جو ملے جا کے سجاد جب کبھی غیرت انسان کا سوال آتا ہے جب کبھی جو سنیے گا زندہ رہنے مسجد میں کربلا سوال آتا ہے بس گواہ کی شرافت کا خیال آتا ہے اے خلافت ہمیں حق چھنے کا افسوس نہیں
بس گواہ ہو